الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير قال النبي صلى الله عليه وسلم أوتيت ليلة المعراج ثلاثة أشياء أوتيت خواتيم سورة البقرة وصلوات الخمس والشفاعة لأمتي وهي نائلة لمن لا يشرك بالله أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي معزز سامعین کرام ہماری مسلمانوں کی اسلامی تاریخ ہر مہینے میں کسی نہ کسی اسلامی واقعے کی یاد کو تازہ کرتی ہے رمضان کا مہینہ آیا تو نزول قرآن اور شب قدر اور روزی کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں ذوالحجہ کا مہینہ آتا ہے حضرت سیدنا ابراہیم علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام کی یاد تازہ ہو جاتی ہے ربیع الاول کا مہینہ آتا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت اور آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس دنیا سے پردہ فرمانا اس کی یاد تازہ ہو جاتی ہے ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ مہینہ رجب کا مہینہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس مہینے کی بڑی عظمت تھی اور اہمیت تھی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رجب کا مہینہ شروع ہوتا تو یوں دعا فرماتے اللہم بارک لنا فی رجب وبلغنا الى شعبان ورمضان اے اللہ ماہ رجب میں ہمیں خیر و برکت عنایت فرما اور شعبان اور رمضان کی فضیلتوں سے ہمیں مالا مال فرما اس کا مطلب یہ نہیں کہ اور مہینوں میں خیر و برکت کی ضرورت نہیں ہے اور صرف رجب کے مہینے میں ہے بلکہ مطلب یہ ہے کہ رجب کے مہینے ہی سے رمضان المبارک کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں اور اللہ کی خصوصی رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو ان رحمتوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی ہے کہ یا اللہ تیری رحمتیں مخلوق کی طرف جو آ رہی ہیں ان کو ہماری رخ کی طرف پھیر دے ہمیں اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما یہ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ہے رجب کے شروع میں رجب میں جہاں
بہت ساری چیزیں یاد کی جاتی ہیں۔ ایک اسلامی تاریخ کا عظیم الشان واقعہ اسی ماہ رجب میں پیش آیا، حالانکہ متعین طور پر کہا نہیں جا سکتا کہ یہ واقعہ اسی تاریخ میں، اسی مہینے میں، اسی رات میں پیش آیا۔ مفسرین کا، محدثین کا، مؤرخین کا اختلاف ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معراج نصیب ہوئی وہ رجب ہی میں ہوئی یا اور مہینے میں ہوئی۔ بعض مؤرخین نے ربیع الاول کا مہینہ بھی بتایا ہے اور بعض نے رجب کی 27ویں تاریخ بتائی ہے اور بعض نے 22 کو بتایا ہے۔ اختلاف کیوں ہے؟ واقعہ جب ایک ہے، شب معراج تھا، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک اور مقدس سفر کا، تو اختلاف کیوں ہے؟ کوئی ربیع الاول کیوں بتلا رہا ہے اور رجب کی ابتدائی تاریخوں کو کیوں بتلا رہا ہے اور کوئی 22 اور کوئی 27 کو کیوں بتلا رہا ہے؟ تو ہمارے علماء اس کا جواب یوں دیتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہوئی جسمانی معراج، جو رجب کے مہینے میں اللہ تبارک تعالیٰ فرشتوں کے لشکر کو بھیج کر، جبرائیل امین علیہ الصلات والسلام کو رفیق سفر بنا کر، براق میں سوار فرما کر اپنے یہاں بطور مہمان کے بلا لیا۔ یہ ہوئی جسمانی معراج کہ آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم اطہر کے ساتھ، جسم مقدس کے ساتھ یہاں سے حرم پاک سے بیت المقدس گئے اور وہاں سے آسمانوں کی سیر فرمائی، جنت کا دیدار فرمایا اور جہنم کا معائنہ فرمایا، دور سے اللہ تبارک تعالیٰ سے ملاقات ہوئی، اور بعض صحابہ اکرام کے قول کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیدار کیا جو ہوا۔ تو یہ جواب یہ دیتے ہیں کہ یہ واقعہ جسم کے ساتھ ہوا، اور آدمی جو خواب دیکھتا ہے تو وہ خواب جسم کے ساتھ نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر کوئی اللہ کا نیک بندہ خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ کعبے کا طواف کر رہا ہے، خواب دیکھ رہا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کے سامنے کھڑا ہوا ہے۔ کون دیکھتا ہے؟ یہ سب خواب ہیں۔ خواب میں تو یہ دیکھے کہ آدمی بلڈنگ خرید رہا ہے، آدمی پراپرٹی خرید رہا ہے، نوجوان دیکھے کسی حسین لڑکی سے وہ نکاح کر رہا ہے اور شادی کر رہا ہے، اور غریب مالدار ہونے کی تمنا کر رہا ہے، کاؤنسلر MLA MP ہونے کی خواہش اور آرزو کر رہا ہے۔ علماء نے بیان کیا ہے کہ خواب جو پڑا کرتا ہے انسان کے خیالات کا عکس ہوا کرتا ہے۔ انسان اپنے دل اور دماغ میں جو سوچ، جو فکر اور جو نظریات رکھتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ خواب میں اس کی ان مرادوں کو پورا فرماتے ہیں۔ ایک چھوٹے بچے کو دیکھیے کہ وہ نیند میں بڑبڑاتا ہوا اٹھے گا، میری گیند واپس کر دو اور میں نے اتنے رن بنائے، وہ آؤٹ ہو گیا۔ آپ نے سنا ہوگا لڑکیاں جب خواب دیکھتی ہیں تو وہ جو گڑیا گڑی کا کھیل ہے، اس قسم کی چیزیں وہ بک بکا کرتی ہیں۔ یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری محبت کی یہ دلیل کا کمی ہونے کی یہ دلیل ہے کہ کبھی ہم اپنے دل و دماغ میں آقا کی محبت کے خیال کو نہیں بساتے۔ ورنہ کتنے ہیں مسلمان جو خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار فرماتے ہیں، روزے کا دیدار فرماتے ہیں، حرم پاک کا۔ اگر صبح شام دن رات آپ کے دل میں یہ آرزو خیال کر رہی ہو کہ میں حرم پاک جاؤں گا، میں روزے کے پاس جاؤں گا، میں مکہ جاؤں گا، میں مدینہ جاؤں گا، یہ دھن لگے، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ آپ روزے کے پاس پہنچنے سے پہلے اللہ آپ کے خواب میں، آپ کے گھر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کا دیدار کرا دے گا، آپ کا دیدار کرا دے گا۔ آقا نے فرمایا من زارنی کانما زارنی، جس نے مجھے خواب میں دیکھا اس نے گویا حقیقت میں مجھے دیکھا ہے، اور ومن زارنی وجبت لہ شفاعتی، اور جس نے مجھے دیکھا ہے اس کے لیے قیامت کے دن اس کی سفارش اور اس کی شفاعت میرے ذمہ واجب ہو جائے گی۔ کتنا خوش نصیب ہے مسلمان، لیکن سوچتا کون ہے؟ پیسہ آ گیا مجبوری، لوگ تھوکیں گے،
کہ کمبخت مالدار ہو گیا اور حج کا نام نہیں لے رہا ہے، عمرے کا نام نہیں لے رہا ہے، زکات دینے کا نام نہیں لے رہا ہے، الحاج کا خطاب اور ٹائٹل جو نہیں مل رہا ہے، تو گیا حج کو مصیبت اور بوجھ سمجھا 40-35 دنوں کے سفر کو اور آ گیا۔ کسے ہے تمنا، کسے ہے شوق؟ تو جسے شوق اور تمنا ہے وہ خواب میں حرم پاک کا دیدار کر لے گا، روزے کا دیدار کر لے گا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں اور دیگر بزرگان دین کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے خواب میں اللہ تبارک تعالیٰ کا، جیسے اللہ کی شان ہے، 99 مرتبہ انہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کا دیدار کیا ہے۔ کیوں کیا؟ ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ کی لگن میں لگا رہا کرتے تھے، ذکر کیا کرتے تھے، محبت کیا کرتے تھے۔ تو بہرحال آدمی اگر خواب دیکھتا ہے کہ میں سفر میں جا رہا ہوں، ہوائی جہاز میں ہوں یا ٹرین میں ہوں یا بس میں ہوں، حقیقت میں وہ اپنے بسترے پر پڑا رہتا ہے، لیکن اس کی روح کا ایک حصہ سفر کرتی رہتی ہے اور اسے یا تو تکلیف ہوتی ہے اور یا تو راحت ہوتی ہے، لیکن اس کا جسم یہیں پر رہتا ہے۔ کوئی آدمی اگر انگلینڈ جا رہا ہے، سعودی جا رہا ہے، تو اس کا جسم نہیں چلا جاتا، کعبے کا دیدار کر رہا ہے، روزے کا دیدار کر رہا ہے، تو بذات خود وہ نہیں چلا جاتا، بلکہ اس کی روح اس کا مشاہدہ کرتی ہے اور جسم اپنی جگہ پر رہتا ہے۔ اسی طریقے سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رجب میں جو معراج ہوئی وہ جسم کے ساتھ ہوئی، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس معراج کے علاوہ کئی اور معراج بھی نصیب ہوئے جو خواب کے معراج تھے، کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے خواب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں آپ کو بلایا اور جنت کا معائنہ کروایا اور مختلف قسم کے عذابات کا دیدار کروایا، عرش کو دکھلایا، انبیاء علیہ السلام سے ملاقات کروائی۔ یہی وجہ ہے حضرات صحابہ کرام میں بھی اختلاف ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معراج فرمائی وہ جسم کے ساتھ فرمائی یا صرف جو ہے روحانی معراج تھی۔ دونوں قسم کے صحابہ کرام کے خیالات ہیں۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ جن صحابہ تک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خوابوں کی اطلاع پہنچی تو انہوں نے امت کو بتلا دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو معراج کا سفر ہوا وہ روحانی ہوا، اور جنہوں نے ماہ رجب میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسمانی معراج کا مشاہدہ کیا اور بذات خود اپنے کانوں سے اس واقعے کی خبر سنی تو انہوں نے کہا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو معراج فرمائی وہ جسم اقدس کے ساتھ فرمائی۔ تو دونوں معراج آپ کو نصیب ہوئی، کہ ایک تو یہ کہ جسم کے ساتھ آپ آسمانوں کے ساتھ تشریف لے گئے، اور دوسرے یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بسترے ہی پر آرام فرما رہے تھے، اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کی روح مبارک کو سیر کروایا، بیت المقدس تک لے گئے، آسمانوں کے پاس لے گئے، جنت کے پاس لے گئے، سدرۃ المنتہا کے پاس لے گئے، عرش تک لے گئے، کوثر تک لے گئے۔ یہ دونوں معراج رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے مرحمت فرمائے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا جو سفر ہے اس کے دو پارٹ ہیں اور دو حصے ہیں۔ ایک کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ام المؤمنین حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں آرام فرما رہے تھے، حرم پاک میں، حرم پاک سے متصل تھا حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دولت قدہ، وہاں آپ تھے۔ وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس تک گئے، فلسطین کی سرزمین میں گئے۔ سفر کا ایک حصہ یہ ہے، اور پھر وہاں سے سفر کا دوسرا حصہ شروع ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے 1,24,000 انبیاء علی نبینا علیہم الصلاۃ والسلام، حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبی آئے اور جتنے رسول آئے، تمام کو بیت المقدس میں جمع فرمایا اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امامت کا حکم فرمایا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی، اور اس کے بعد یہاں سے ایک دوسرا سفر شروع ہوتا ہے۔ بیت المقدس تک، کعبۃ اللہ سے بیت المقدس تک جو سفر ہوا اس کو کہتے ہیں اسراء، اسے معراج نہیں کہتے۔ لوگ مغالطے کا شکار ہیں، کہتے ہیں
رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا سفر حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر سے شروع ہوا، یہ غلط ہے۔ اگر کوئی آپ سے پوچھے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا سفر کہاں سے ہوا، تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ مکے سے اور حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دولت قدے سے، بلکہ کہیں گے فلسطین کی سرزمین بیت المقدس قبلہ اول سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کا سفر ہوا۔ اور یہ جو سفر ہوا ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان سے بیت المقدس تک، اس کو کہتے ہیں اسراء، جس کا تذکرہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک کے 15ویں پارے میں ارشاد فرمایا۔ اس سورت کا نام سورہ بنی اسرائیل بھی ہے اور سورہ اسراء بھی ہے۔ اسراء اس وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس سورت کے اندر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سفر جو کعبے سے لے کر بیت المقدس تک ہوا تھا اس کا تذکرہ فرمایا ہے، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر۔ پاک ہے وہ ذات، پاک ہے وہ ذات، تمام گندے ذہنوں کو دھو ڈالا اللہ تبارک تعالیٰ نے، تمام بد خصلت اور برے دماغوں کو دھو ڈالا لفظ سبحان سے۔ ہر مذہب کا ایک انداز ہے، ہر معاشرے کی ایک تہذیب ہے، ایک تمدن ہے۔ کوئی آدمی کسی کے ساتھ بھلائی کرتا ہے، ہم کیا کہتے ہیں؟ جزاک اللہ خیرا، اللہ تیرا بہترین بدلہ عنایت فرمائے۔ اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے تو کہتے ہیں ماشاء اللہ سبحان اللہ، کہ ماشاء اللہ سبحان اللہ تم نے اچھا کام کیا ہے۔ کسی کی موت ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو ہر چیز کے لیے کسی سے ملاقات ہوتی ہے کہتے ہیں السلام علیکم و رحمۃ اللہ، اور کوئی چیز نئی وجود میں آتی ہے کہتے ہیں بارک اللہ بارک اللہ۔ دلہا کو کیا کہتے ہیں؟ بارک اللہ لکما۔ قاضی کہتا ہے اللہ تم دونوں میں خیر و برکت عنایت فرمائے۔ ہر معاشرے کی تہذیب و تمدن کے کچھ مخصوص الفاظ ہیں، خوش قسمت ہے مسلمان، اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے ایسے خیر و برکت کے الفاظ برحمت فرمائے کہ دنیا کی اور تہذیبوں میں، تمدنوں میں، اقوام میں اس کی بو اور باز بھی نہیں پائی جاتی۔ یہ انگریز جو شرابی کبابی زانی ہے، صبح اٹھتے ہی کہتا ہے گڈ مارننگ، کہ تو دوپہر تک تو اچھا رہا، دوپہر میں مر کر چلا جا، اور دوپہر ہوگی تو کہے گا گڈ آفٹرنون، کہ تو شام تک سورج کے غروب ہونے تک تو اچھا رہا، اس کے بعد کی میری کوئی ذمہ داری نہیں، اور شام ہوگی تو کہے گا گڈ نائٹ، تو کہے گا رات میں تو اچھا رہا، صبح میں مر کے چلا جا۔ لیکن ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کہتا ہے، اپنی اخوت اور اپنی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ دیکھ میرے بھائی اللہ کی سلامتی تجھ پر ہوتی رہے، اللہ کی رحمتیں تجھ پر نازل ہوتی رہے، اللہ کی برکتوں میں تو گھرا رہے۔ کوئی ٹائم نہیں، تم مرتے دم تک رہا، تو قبر میں جانے تک رہا، تو محشر تک رہا، کوئی اس کے اندر پابندی نہیں۔ بلکہ اصول تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ دو بھائی آپس میں ملے اور درمیان میں ایک درخت آڑ آ جائے، پھر ملاقات ہو تو نئی ملاقات ہوگی، پھر ان دونوں کو سلام کرنا پڑے گا۔ اتنا ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ہمیشہ ان کے ایک دوست صحابی بازار میں رہا کرتے تھے، تو انہوں نے ان سے جا کر کہا کہ بھئی تمہیں معلوم نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابغض البلاد الی اللہ اسواقھا، کہ زمین میں سب سے بری جگہ جو ہوتی ہے وہ بازار ہے، اور تم یہاں اپنی زندگی گزار رہے ہو۔ تو صحابی نے کہا میں یہاں خریدنے کے لیے اور بیچنے کے لیے اور بازار میں چیزوں کا بھاؤ معلوم کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ اس لیے آتا ہوں کہ بازار میں ہر آنے والے منٹ میں، لمحے میں نیا مسلمان آتا ہے، میں سلام کرتا ہوں اور اللہ کی رحمتوں سے میں متوجہ اور مالا مال ہو جاتا ہوں، میں سلام کرنے کے لیے بازار میں رہا کرتا ہوں۔ اتنا بہترین مذہب، اتنا بہترین طریقہ کسی اور قانون میں نہیں ہے، کسی اور مذہب میں نہیں ہے۔ کمینہ ہے وہ مسلمان، بد خصلت ہے، منافق ہے، اسلام کا ہو کر کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والوں سے تہذیب و تمدن کی بھیک مانگے۔
عیسائیوں سے، چرچوں سے، مندروں سے اور انگریزوں سے، یہود اور نصارہ سے تہذیب و تمدن کی بھیک مانگے. جو اسلام دعا کی تعلیم دیتا ہو، بارک اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، سبحان اللہ، انا للہ، یہ کلمات کہیں اور نہیں ملیں گے آپ کو، یہ دلاسے کے کلمات اور کہیں نہیں ملیں گے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی کسی بیوہ کو تسلی دیتا ہے، تسلی کا جملہ کہتا ہے، ایسی بات کہہ دی کہ بیوہ کو اپنے شوہر کا غم بہت ہو گیا، وہ شوہر کے غم سے نجات اس نے پالی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ اپنی رحمت کی چادر سے اس کے جسم کو ڈھانپ دیں گے. ایک دو جملے رحمت کے کہہ ڈالو، بارک اللہ کہو، جزاک اللہ کہو، سبحان اللہ کہو، ماشاء اللہ کہو، ایک ہر قوم کا، ہر تہذیب و تمدن کا ایک شعار ہوتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کو، اسراء کے واقعے کو، جو کعبۃ اللہ سے لے کر بیت المقدس تک ہے، اس کو جب بیان کرنا چاہا تو بیان کرنے کا انداز بڑا نرالا ہے. اللہ کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبدہ، کہ پاک ہے وہ ذات. کن چیزوں سے پاک ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کو گندگی بھی لگ جاتی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ ناپاک بھی ہو جاتا ہے؟ اللہ گندا بھی ہو جاتا ہے کہ جو غسل کر لیا ہو، شیمپو ڈال لیا ہو، صابن کا استعمال کر لیا ہو اور نہر میں غوطہ دے لیا ہو پاک؟ اللہ کہتے ہیں سبحان الذی اسرا، پاک ہے وہ ذات، یعنی پاک ہے ذات ان الزاموں سے، اس مخلوق کے الزاموں سے جو یہ کہتی ہے کہ ایک انسان رات رات میں ابھی کنڈی حرکت کر رہی تھی، بسترے کی گرمی باقی تھی، یہاں سے بیت المقدس تک جائے، بیت المقدس میں امامت فرمائے، آسمان اول جائے، آسمان دوم جائے، ساتوں آسمانوں میں انبیاء سے ملاقات کرے، اللہ سے ملاقات کرے، اللہ کا دیدار فرمائے، جنت و جہنم کا معائنہ فرمائے اور آئے تو پھر وہ وقت وہی ہو، رات وہی ہو. بھائی آج تو ہمیں سمجھ میں آتی ہے بات کہ راکٹ کا دور دورہ ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کا دور دورہ ہے، آج ٹی وی کے نشریات کا دور دورہ ہے، آج انٹرنیٹ اور کمپیوٹر کا دور دورہ ہے، کوئی بات عقل سے بعید نہیں ہے. اگر کوئی آدمی ایک ماچس کی ڈبیا رکھا ہوا ہو اور کہتا ہو کہ اس کے اندر میں میچ کو دیکھ رہا ہوں، یقین کیا جا سکتا ہے، ہاں ممکن ہے ایسا ہو رہا ہو. اگر کوئی بیڑی اور سگریٹ رکھا ہوا ہے اور کہتا ہے انٹرنیٹ کا کلیکشن اس کے اندر موجود ہے اور اس کے اندر جو ہے ٹیلی فون کا کلیکشن موجود ہے، ممکن ہے کہ سائنس اور ٹیکنالوجی، الیکٹرانک میڈیا اتنا اسپیڈ آگے جا رہا ہے، اب ہر چیز ممکن ہے، ہر چیز ممکن ہے. اب تو لوگ یوں کہہ رہے ہیں کہ انسان کے جسم سے اس کا سیمنس نکال کر، مادہ نکال کر، پھر جو ہے ایک دوبارہ انسان کو پیدا کیا جا سکتا ہے. بھیڑیا کو پیدا کر کے دکھا دیا، کتیا کو پیدا کر کے دکھا دیا، اب انسان کی تخلیق کے دعوے ہو رہے ہیں. وہ تو وہ زمانہ تھا کہ جس زمانے میں الیکٹریکل سٹی نہیں تھی، الیکٹرک نہیں تھا اور کرنٹ نہیں تھا، بجلی نہیں تھی، ترقی نہیں تھی، اونٹوں کا زمانہ، چرواہے کا زمانہ اور بھیڑ بھیڑیا کا زمانہ، بکروں کا زمانہ، دیہات، اجڑ دیہات. اللہ نے بھی ان کو ان کی اپنی قدرت کی طرف مائل کرنا چاہا تو اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آؤ سائنس کی طرف تم نگاہ ڈالو، آؤ ٹیکنالوجی کی طرف تم نگاہ ڈالو، آؤ ٹیلی فون اور موبائل کی طرف اور تم ٹیلی ویژن کی طرف تم نگاہ ڈالو. اللہ نے کہا افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت والی السماء کیف رفعت والی الجبال کیف نصبت، کہ زمین کو نہیں دیکھتے، آسمان کو نہیں دیکھتے، پہاڑوں کو نہیں دیکھتے، وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اور جو ہے تم جو ہے زمین کو نہیں دیکھتے. یہی چیزیں، یہ اونٹ ہیں، یہ پہاڑ، یہ زمین اور یہ جو ہے آسمان، یہ ان کی کل کائنات تھی. چراغ جلانے کا صحیح طریقہ نہیں تھا. ایسے زمانے میں اگر کہا جائے کہ ایک آدمی جب مکے سے مدینہ جانے کے لیے مہینے لگ جایا کرتے تھے اور مکے سے بیت المقدس جانے کے لیے کئی ماہ لگ جایا کرتے تھے، تو ایسی صورت حال میں یوں کہا جائے کہ آپ نے زنجیر کو ہلایا ہوگا. زنجیر جب حرکت کرتی ہے تو کچھ سیکنڈ میں اس کی حرکت بند ہو جاتی ہے. آپ اپنی جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، فوراً ہٹ کر
अपनी जगह पर हथेली रखकर देखिए तो आपकी बैठक की गर्मी उस जगह पर महसूस होगी। रिवायत में आता है आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज का पूरा सफर कर जब वापस तशरीफ लाए तो बिस्तरे की गर्मी मौजूद थी और जंजीर जूं की तो हिल रही थी। कौन तस्लीम करेगा? ना रेलगाड़ी का जमाना, ना हवाई जहाज का जमाना, ना मोटर गाड़ी का जमाना। तो अल्लाह को मालूम कि कुछ अबू जहल पैदा होंगे, अल्लाह को मालूम कुछ अबू लहब इनकार करेंगे, उतबा पैदा होंगे, शीबा पैदा होंगे, अब्दुल्लाह इब्ने उबई पैदा होंगे, जो जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस शाहकार मौजूदे का इनकार करेंगे, मजाक उड़ाएंगे। अल्लाह ने कहा सुबहान अल्लज़ी, पाक है अल्लाह तुम्हारे इल्जामों से, पाक है अल्लाह तुम्हारे जो अयूब को तुम अल्लाह की तरफ मनसूख कर रहे हो, जो अल्लाह आसमान को इशारे से पैदा करने वाला है, जो अल्लाह जमीन को अपनी कुदरत से बिछाने वाला है, जो अल्लाह पहाड़ों को कायम करने वाला है, जो अल्लाह सितारों में चमक चमक देने वाला है, जो अल्लाह चांद और सूरज में रोशनी देने वाला है, वो अल्लाह अगर अपने हबीब अपने यार अपने मुस्तफा को अपने पास बुलाए तो तेरे पेट में दर्द क्यों हो रहा है, तुझे क्यों एतराज हो रहा है? तो कहा सुबहान अल्लज़ी, पाक है अल्लाह तेरे ऐब से, पाक है अल्लाह तेरे इल्जामों से, पाक है अल्लाह तेरी गालियों से कि जो तू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम तराश रहा है। इस वजह से अल्लाह ने इस लफ्ज को इस्तेमाल फरमाया। कलामुल्लाह की अजीब शान है, अजीब शान है कलामुल्लाह की। जिस लफ्ज को जहां जैसे और जितनी मिकदार हमें इस्तेमाल करना है अल्लाह वैसे ही इस्तेमाल फरमाते हैं। तो यहां अल्लाह ने सुबहान का लफ्ज इस्तेमाल फरमाया है ताकि गंदा जहनों को धो डाले कि तुम्हारे जहनों में जो ये शुबा है कि भला इतना बड़ा सफर इतने कम वक्त में कैसे हो सकता है। सुबहान अल्लज़ी असरा, पाक है वो जात जो तुम्हारी जहनों की गंदगियों से और तुम्हारे दिलों की आलाइश से, अल्लाह की जात पाक है वो कुदरत रखने वाली है। असरा बिअब्दी, जो अपने बंदे को ले गया मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा। तो इसी वजह से मैंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज के दो हिस्से, एक है इसरा मस्जिद हराम से बैतुल मक़दिस तक का जो सफर हुआ, इसी को अल्लाह ने कहा मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, के पाक है वो जात जो रातों रात अपने बंदे को बैतुल हराम से बैतुल मक़दिस तक लेकर गया। इसको मेराज नहीं कहते। मेराज का तज़किरा अल्लाह तबारक ताला ने सूरह नजम में इरशाद फरमाया है ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّا فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ أَوْ أَدْنَى فَأَوْحَى إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَى مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَى। अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब हो गए, फिर करीब हो गए, इतने करीब हो गए जितना के एक कमान के दो लकड़ियों के दरमियान फासला होता है। एक होता है तीर और एक होता है वो कमान जिसके जरिए से तीर को छोड़ा जाता है। तो वो कमान में जो फासला होता है दो लकड़ियों के दरमियान डोरी और तांत को बांधा जाता है। तो ये जो तांत बांधी जाती है दो लकड़ियों के दरमियान, लकड़ी को बेंड कर मोड़ कर, तो इतना फासला रह गया था अल्लाह के और जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान। फकाना काबा कौसैनी औ अदना, और कहा बल्कि इससे भी करीब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के करीब चले गए। तो मेराज का तज़किरा अल्लाह ने सूरह नजम में 27वें पारे में किया है और इसरा का तज़किरा अल्लाह ने सूरह बनी इसराइल में, जिसका दूसरा नाम इसरा है, वहां किया है कि सुबहान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, कि हमने अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक रातों रात तक लेकर गए। अजीब शान है अल्लाह तबारक ताला की, अजीब शान है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मिल कहकर पुकारा अल्लाह ने, कहा या अय्युहल मुज़म्मिल, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम है मुद्दसिर, कहा या अय्युहल मुद्दसिर, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहम्मद कहकर खिताब फरमाया, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना माहू अशिद्दाउ अलल कुफार, नबी को खातम कहकर पुकारा
اور نبی کو 99 ظاہر کہہ کر پکارا، باطن کہہ کر پکارا، اول کہہ کر پکارا، آخر کہہ کر پکارا، سینکڑوں ناموں سے اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیار بھرے ناموں سے، محبت بھرے ناموں سے، مختلف اوقات میں مختلف القاب سے خطاب فرمایا. لیکن اللہ جب معراج کا تذکرہ فرما رہا ہے، اللہ جب اسراء کا تذکرہ فرما رہا ہے کہ میرا یار ام ہانی کے گھر سے بیت المقدس تک آیا اور بیت المقدس سے آسمانوں کی سیر کرتے ہوئے مجھ تک آیا، تو اللہ نے یہ نہیں کہا سبحان الذی اسرا بنبیہ، سبحان الذی اسرا برسولہ، سبحان الذی اسرا باحمدہ، احمد کہہ کر خطاب نہیں کیا، محمد کہہ کر خطاب نہیں کیا، رسول کہہ کر خطاب نہیں کیا، نبی کہہ کر خطاب نہیں کیا، مدثر کہہ کر خطاب نہیں کیا، حاشر کہہ کر خطاب نہیں کیا، شافع کہہ کر خطاب نہیں کیا، فاتح کہہ کر خطاب نہیں کیا. خطاب کیا تو اللہ نے کہا سبحان الذی اسرا بعبدہ، کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے غلام اور اپنے بندے کو رات و رات لے کر گئی. بھئی اگر کسی کو غلام کہا جائے، اگر کسی کو کہا جائے بندہ، تو اس کے اندر کیا عزت کی بات ہے؟ اس میں بڑپنے کی کون سی بات ہے؟ مالک اپنے غلام کا نام لے کر پکارے اور پیار سے پکارے تو شفقت ہوگی. یوں کہ نوکر ادھر آ، غلام ادھر آ. اللہ کے نبی بھی اللہ کے بندے ہیں، موسیٰ بھی اللہ کے بندے، عیسیٰ بھی اللہ کے بندے ہیں، جبرائیل بھی اللہ کی مخلوق اور ساری زمین و آسمان بھی اللہ کی مخلوق. لیکن اللہ تبارک تعالی آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی حیات طیبہ کا ایک عظیم الشان شاہکار معجزہ دے رہے ہیں. اتنا عظیم الشان شاہکار معجزہ اللہ تبارک تعالی نے کسی اور پیغمبر کو نہیں نوازا، کسی اور رسول کو نہیں نوازا. کیا آپ نے سنا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی معراج ہوئی ہے؟ کیا آپ نے سنا کہ موسیٰ کی معراج ہوئی ہے؟ کیا آپ نے سنا ابراہیم علیہ السلام کی معراج ہوئی ہے؟ کیا آپ نے سنا آدم علیہ السلام کی معراج ہوئی ہے؟ بلکہ لوگ یوں کہا کرتے ہیں، علماء نے لکھا ہے حضرت یونس علیہ السلام کی معراج یہ تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو سمندر کی تاریکی میں، رات کی تاریکی میں، مچھلی کے پیٹ کی تاریکی میں وہاں پہنچا دیا. اور جب یونس علیہ السلام نے کہا فنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ تاریکیوں میں پکارا. ایک تھی رات کی تاریکی تھی، اور ایک سمندر کی تاریکی تھی، اور ایک مچھلی کی پیٹ کی تاریکی تھی. تین تاریکیوں میں حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ سے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اے پروردگار پاک ہے تیری ذات، میں ہوں ظلم کرنے والوں میں سے اور میں ہوں ظالموں میں سے. تو اللہ نے کہا فاستجبنا لہ ونجیناہ من الغم، تو ہم نے یونس کی پکار کو سن لیا اور ہم نے ان سے غم کی نجات، غم سے نجات دے ڈالی. تو یونس کی معراج مچھلی کی پیٹ میں ہوئی، موسیٰ علیہ السلام کی معراج طور پر ہوئی، ابراہیم علیہ السلام کی معراج آگ کے اندر ہوئی، اور اس طریقے سے سلیمان علیہ السلام کی معراج ہوا میں اور تخت میں ہوئی. لیکن کسی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے عرش کے پاس مہمان بلا کر نہیں بلایا. اللہ تبارک تعالیٰ نے صرف اور صرف جناب محمد الرسول اللہ اپنے حبیب کو، اپنے محبوب کو، اپنے یار کو مہمان بلا کر بلایا. اور کیسی شان کے ساتھ، کیسی شان کے ساتھ حوروں کو کہا کہ بن جاؤ، صبر جاؤ، نبیوں کے نبی، رسولوں کے رسول، کائنات کے سردار آ رہے ہیں. جنت سے کہا اے جنت تم مزین ہو جا، تو خوبصورت ہو جا، کہ تیرا جو ہے مہمان آ رہا ہے، کائنات کا سردار، میرا حبیب، میرا محبوب اور میرا یار آ رہا ہے. اور 70,000 فرشتوں کے لشکر کو اللہ تبارک تعالیٰ نے لگا دیا. کوئی منسٹر جاتا ہے تو آگے پیچھے کچھ چمچہ خور ہوں گے، کچھ ہڈی خور ہوں گے، جو 10-20 لگیں گے، 50 لگیں گے، 100 لگیں گے. لیکن کوئی اجتماع کیا جاتا ہے، شراب دے کر بلانا پڑتا ہے، لڑکیاں دے کر بلانا پڑتا ہے، 20 روپے دے کر بلانا پڑتا ہے، اور ڈنڈے دے کر پہرا لگانا پڑتا ہے نعرے مارنے کے لیے. لیکن میرے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفر اور
اور معراج کی شان عجیب تھی، اللہ نے آسمان سے نورانی مخلوق کو نازل فرمایا، 70,000 فرشتے اللہ تبارک تعالیٰ نے ویلکم کرنے کے لیے، مرحبا کہنے کے لیے، خوش آمدید کہنے کے لیے اور جو ہے خیر مقدم کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے 70,000 فرشتوں کو نازل کیا. اور فرشتوں کے سردار کون ہیں آپ تو جانتے ہیں، جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام ہیں فرشتوں کے سردار. بھائی ایک آدمی کی اگر ایک چمار عزت کرتا ہے، بھنگی عزت کرتا ہے، چلو بھی وہ کوئی مقصد ہوگا کر لیتا ہوگا، کاؤنسلر کرتا ہے، کمشنر کرتا ہے، چلو عزت میں اور بڑھوتری ہوگی، ملک کا وزیر اعظم اس کے پیروں کے پاس اپنے سر کو رکھ دے، ملک کا شہنشاہ، ملک کا بادشاہ، ملک کا چیف جسٹس اس کے پیروں کے سامنے اپنے سر کو رکھ دے، یہ عزت کی آخری انتہا ہے. تو نورانی مخلوق جتنی ہے فرشتے سمیت، ان میں سردار ہیں حضرت سیدنا جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام. ان کی ڈیوٹی بھی بڑی عجیب تھی کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے پیغام کو یہ حضرات انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام کے پاس لایا کرتے تھے، کتاب کو انہوں نے لایا، صحیفوں کو انہوں نے لایا. تو 70,000 فرشتے جو خیر مقدم کرنے کے لیے تھے، ان کے سردار اور ان کے رئیس اور ان کے ہیڈ تھے حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے سفر کی جو ابتدا ہوئی وہ دن کے 10:15 بجے، 11:30 بجے، 12 بجے نہیں، بلکہ رات کا کچھ حصہ بیت چکا تھا. علماء نے لکھا ہے کہ اللہ کو بلانا تھا تو دن کے اجالے میں بلانا تھا، یہ رات میں کیوں بلایا؟ تو اس کا جواب خود علماء دیتے ہیں کہ دنیا میں محبوب اپنے حبیب سے رات کی باتیں تنہائی میں کیا کرتا ہے، مخلوق کے سونے کا، آدمیوں کے سونے کا انتظار کرتا ہے، اللہ کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کائنات میں سب سے زیادہ پیار، سب سے زیادہ محبت تھی. اس وجہ سے اللہ نے کہا ساری دنیا سو رہی ہو، اے محمد میں جاگ رہا ہوں اور تم سے باتیں کر رہا ہوں. رات میں بلایا اللہ تبارک تعالیٰ نے، رات کا کچھ حصہ بیت چکا تھا. جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، یہ تو معراج کی رات کی بات تھی، اس سے پہلے ہی معراج کی تمہید بننا شروع ہو گئی تھی. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میں آرام کر رہا تھا، تین فرشتے آسمان سے آئے، ایک جبرائیل تھے، ایک میکائیل تھے، تیسرا کوئی اور فرشتہ تھا. وہ پوچھنے لگے کہ ان میں سب سے بھلا آدمی کون ہے، تو پھر خود جواب دینے لگے کہ چہرے سے پتا چلتا ہے کہ کائنات میں سب سے بہترین آدمی یہی ہے. وہ رات چلے گئے، پھر دوسری رات آئے، کہنے لگے ان میں سب سے افضل آدمی کون سا ہے، تو پھر انہیں نے اسی نے جواب دیا یہ آدمی چہرے بشرے سے پتا چلتا ہے کہ سب سے افضل ہے، پھر چلے گئے. اور تیسری رات آئے، جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں اور آپ کو نیند لگ چکی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اللہ تبارک تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کے آداب یہ بتلائے کہ جب تک آقا مسجد میں ہو، جب تک آقا مجلس میں ہو، جو سوال کرنا ہو سوال کر لے، جو مسائل رکھنا ہو رکھ لے، آقا اگر مسجد سے اٹھ کر اپنے حجرے میں تشریف لے جائیں اور جو لوگ کنڈی مارتے ہیں آقا کو اپنے در سے نکلنے پر مجبور کرتے ہیں، تو قرآن شریف کے سورہ حجرات کی پہلے رکوع کی آیت ہے ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی نیند میں جو خلل ڈالتے ہیں، آپ کے آرام میں جو خلل ڈالتے ہیں، وہ نا سمجھ ہیں، کم عقل والے ہیں، لا یعقلون، کم عقل والے ہیں. پھر کہا ولو انہم صبروا حتى تخرج الیہم لکان خیرا لہم. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ صبر کر لیتے آپ کے نکلنے تک تو ان کے حق میں بہتر تھا. اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کا یہ ادب اور نبی کی تعظیم بتلائی ہے کہ ان کے نیند میں، ان کے آرام میں، ان کی گھریلو زندگی میں خلل انداز نہ بنے، خلل نہ ڈالیں. یہاں تک حکم ہے، علماء نے لکھا اگر آدمی نفل نماز میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
بلا رہے ہیں آپ کو علم نہیں کہ فلاں بندہ فلاں ساتھی نماز میں ہے. علماء نے لکھا اس صحابی پر واجب ہو جاتا کہ اپنی نماز کو چھوڑ دے اور نبی کی پکار پر لبیک کہے. کیوں؟ نماز کی قضا ہو جائے گی. نماز کو توڑ ڈالا تو نماز کی قضا ہو جائے گی. نبی کی بے ادبی کی اور نبی کی توہین کی تو موت تک اس کی قضا نہیں ہے, مرتے دم تک اس کی قضا نہیں ہے. ایک بات اور ہے کہ نبی کی بات پر علماء کی بات پر عمل کرے نہ کرے یہ دوسرا مسئلہ ہے. عالم نے بتلایا داڑھی رکھی یا شیونگ کر لی یہ دوسرا مسئلہ. عالم نے بتلایا کہ بھئی نماز پڑھ لے, نماز پڑھی نہ پڑھی یہ دوسرا مسئلہ ہے. عالم نے بتلایا کہ تلاوت کر لے قرآن سیکھ لے, سیکھا نہ سیکھا دوسرا مسئلہ ہے. لیکن عالم کی توہین کرتا ہے, نبی کے فرمان کی توہین کرتا ہے, ہدایت اور ایمان سے محروم ہو جاتا ہے. اور کم سے کم اتنا تو ہوتا ہے کہ اللہ تبارک تعالی علم دین سے محروم فرما دیتے ہیں. حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمت اللہ علیہ 50 پر 3 سال تک دارالعلوم دیوبند کے بلا ناغا مسلسل حضرت رحمت اللہ علیہ محتمم رہے, پرنسپال رہے. حضرت فرماتے ہیں ہمارے دور اہتمام میں کئی قسم کے 50 پر 3 سالہ دور, نصف سنچری سے زیادہ, آدھی سنچری سے زیادہ پرنسپال اور ایشیا کے عظیم اسلامی مرکز دارالعلوم دیوبند کے محتمم حضرت رہے. کیسے کیسے ذہین طلبہ آئے ہوں گے, کیسے کیسے فلاسفر آئے ہوں گے, کیسے کیسے گریجویٹ آئے ہوں گے اور کیسے کیسے متقی پرہیزگار آئے ہوں گے, کیسے کیسوں کو نہ دیکھا ہوگا. حضرت فرماتے ہیں لیکن ایک عجیب آدمی کو, عجیب طالب علم کو میں نے 53 سالہ زندگی میں ایک بات کا مشاہدہ کیا. شاگردوں نے پوچھا حضرت کیا بات تھی؟ فرمایا ایک طالب علم دارالعلوم دیوبند میں جماعت اول میں داخلہ لیا. عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ کسی جگہ 3 سال پڑھے, 4 سال پڑھے, 5 سال پڑھے اور پھر چلے گئے دارالعلوم دیوبند کہ وہاں آخر میں جا کر سند حاصل کر لیں, قاسمی کا لقب مل جائے, ملقب ہو جائے, اس کی شرافت مل جائے. لیکن فرماتے ہیں کہ اول جماعت میں فارسی جماعت میں داخلہ لیا اور میں لگاتار دیکھتا رہا کہ دور حدیث فائنل ایئر تک وہ فرسٹ کلاس بھی پاس ہوتا رہا اور وہ فرسٹ ڈگری میں بھی پاس ہوتا رہا, تمام طلباء سے اول درجہ آتا رہا, سب سے بڑھ کر اس کے نمبر ہوتے رہے. لیکن فرماتے ہیں حضرت قاری صاحب کہ میں نے اپنی زندگی میں دیوبند کی گلیوں میں کنڈا لے کر لوگوں کے در پر اسے بھیک مانگتے ہوئے دیکھا. ذہین طالب علم ہے, کلاس میں فرسٹ آنے والا, اول درجے میں شروع سے لے کر آخر تک. حضرت قاری صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آنکھوں سے دیوبند کی گلیوں میں دیکھا کہ در در جا کر امیروں کے گھروں میں بھیک مانگ رہا ہے. مجلس کے لوگوں نے قاری صاحب سے پوچھا کہ حضرت کیا بات ہے کہ معمولی قسم کے پڑھنے والے کہیں امام بن جاتے ہیں, کہیں خطیب بن جاتے ہیں, کچھ نہ ہو مؤذن بن جاتے ہیں اور کچھ نہ ہو وہ نورانی قاعدہ پڑھانے والے ہو جاتے ہیں. اللہ کی عجیب رحمتیں ہیں دارالعلوم دیوبند کے فارغین پر, اللہ کی رحمتیں ہیں وہاں کے فارغین پر. وہاں کا فارغ جتنا بے باک ہوتا ہے, حق وہ ہوتا ہے, باطل شکن ہوتا ہے, کہیں اور دنیا کی کسی اور مدرسے کا فارغ اتنا بے باک اور اتنا حق و اتنا نڈر کسی اور ادارے نے نہیں پیدا کیا. تو کیا ماجرا ہے کہ فرسٹ گریڈ آنے والا, فرسٹ کلاس پاس آنے والا, فرسٹ رینک میں آنے والا بھیک منگا کیوں ہو گیا؟ تو قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اللہ نے ذہن تو دے دیا تھا لیکن اس کے ساتھ علماء کی, اساتذہ کی بے ادبی کیا کرتا تھا, احترام نہیں کیا کرتا تھا. میرے بھائی جہاں تم جمعہ میں جاتے ہو بات سننے کے لیے, جہاں تم عالم کے سامنے تم جو ہے زانوے تلمس جو ہے تہ کر کر بیٹھتے ہو علم حاصل کرنے کے لیے, مقرر اور عالم کی عظمت نہ ہو لکھ کر رکھ لو خدا کی قسم عالم سے فیض یاب نہیں ہو سکتے. اسی وجہ سے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کا اکرام اور نبی کا احترام بتلایا کہ نیند میں بھی ہو تو خلل نہ ڈالیں, ازواج مطہرات سے محو گفتگو ہو خلل نہ ڈالیں, گھر میں مشغول ہو خلل نہ ڈالیں. کہا اکثرہم لا یعقلون, اور کہا کہ نماز میں بھی ہو تمہاری نماز کی قضا ہو جائے گی لیکن نبی کی بے احترامی اور نبی کی بے عزتی کی قضا نہیں ہوگی. عمل کرنا نہ کرنا دوسری چیز, توہین کرو گے آدمی کفر تک پہنچ جاتا ہے. امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے شاگرد ہیں,
ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے تو امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ نے فرمایا انی لا احب الدبا، دبا عربی میں کہتے ہیں کدو کو، کہ میں کدو کو بہت زیادہ پسند کرتا ہوں، فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يُحِبُّهُ، اس وجہ سے میں محبت کرتا ہوں کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کدو بہت زیادہ پسندیدہ تھا۔ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے عظیم شاگرد تھے، اپنے علاقے کے چیف جسٹس تھے، بڑے تھے وہ، قاضی القضات تھے۔ تو ایک آدمی ان کے سامنے تھا، اپنے چہرے پر بل آیا، کسی آدمی کو بیگن پسند نہیں، کسی آدمی کو بڑے کا گوشت پسند نہیں، کسی آدمی کو مچھلی پسند نہیں، اپنے اپنی بات ہے، پسند نہ ہونا اور بات ہے۔ اور کوئی یوں کہہ دے جی مچھلی حرام، بھائی کیوں اس میں بسان باز ہوتی ہے؟ کسی نے کہا بڑے کا گوشت حرام اس وجہ کہ اس سے ہارٹ آ جاتا ہے، فیٹ بڑھ جاتا ہے، چربی، بھائی تجھے پسند نہیں تو چھوڑ دے، تو حلال حرام کہنے والا کون ہوتا ہے؟ اگر تجھے کدو بھی پسند نہیں ہے، بیگن پسند نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ کنارہ کشی اختیار کر لے، لیکن اس کے بارے میں یہ کہنا کہ حلال ہے حرام ہے میں نفرت کرتا ہوں۔ امام ابو یوسف نے فرمایا کہ میں کدو کو پسند کرتا ہوں، کیوں پسند کرتا ہوں؟ کہ وٹامن زیادہ ہیں، طاقت زیادہ ہے، انرجی زیادہ ہے، یا کھانے سے دماغ کی صلاحیت بڑھتی ہے، یا کھانے سے بھوک مرتی ہے؟ نہیں، فَإِنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ يُحِبُّهُ، اس وجہ سے میں پسند کرتا ہوں کہ میرے آقا کو کدو پسند تھا۔ تو سامنے بیٹھا ہوا تھا ایک آدمی، چہرے پر بل لایا، پیشانی پر جھلیاں لایا، جھریاں لایا، ابو یوسف تم تو شوق سے کدو کھاؤ، میں تو کدو سے نفرت کرتا ہوں۔ دیکھیے یہاں بات کدو سے محبت اور نفرت کی نہیں ہے، یہاں بات یہ ہے کہ نبی کی پسند دل سے لگانے اور چھوڑنے کی بات ہے۔ امام ابو یوسف نے فرمایا کہ میں کدو کو اس وجہ سے پسند کرتا ہوں کہ نبی کی پسند، لیکن کم وقت یوں کہہ رہا کہ میں اس سے نفرت کرتا ہوں۔ امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ نے خود قاضی القضات تھے، عدالت میں اس کے خلاف مقدمہ دائر کیا توہین نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اہانت رسول کا مقدمہ دائر کیا، وکیل نے پیروی کی اور مقدمہ جیت گئے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ۔ تو چنانچہ اس کدو کی تحقیر کرنے والے کو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے سولی پر لٹکا دیا، پھانسی پر لٹکا دیا۔ ایک نبی کی پسند کدو کو نفرت کرنے پر امام ابو یوسف مقدمہ چلوا کر سولی پر لٹکا ہے، اور تم داڑیوں کو گالیاں دو، پردے کو گالیاں دو، نماز کو گالیاں دو، علماء کو گالیاں دو، اولیاء کو گالیاں دو، صلحاء کو گالیاں دو، یہ ٹیڑھی حکومت ہے جو تم بچ کر چلے گئے، امام ابی یوسف کا کوئی نائب ہوتا خدا کی قسم تمہیں سولی پر لٹکا دیا جاتا۔ تو نبی کا احترام، نبی کا اکرام ایمان کی دلیل ہے، اور نبی کی توہین اور نبی کی بے ادبی اور نبی کے آرام میں خلل ڈالنا بے ایمانی اور منافقت کی دلیل ہے۔ تو جبرائیل ڈر رہا ہے، جبرائیل پر کوئی پوچھے قیامت کے دن، اللہ نے کیا کہا؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ ہم نے جنات اور انسان کو پیدا کیا ہماری عبادت کے لیے۔ قیامت کے دن جو پوچھ ہوگی وہ ہماری بکری سے اللہ نہیں پوچھے گا، تو اتنا دودھ دینا تھا 5 لیٹر 1.5 لیٹر کیوں دینے لگی؟ اللہ بیل سے نہیں پوچھے گا کہ تو 1.5 کلومیٹر ہل جوتا کرتا تھا، ایک دن تو 1 کلومیٹر ہل جوت کر کیوں بیٹھ گیا؟ اللہ ہمارے طوطے سے نہیں پوچھے گا کہ تو نے کم وقت 1.5 ماؤس کھانا کیوں شروع کر لیا؟ سوال جواب جو ہوگا وہ انسانوں سے ہوگا اور جنات سے ہوگا، اس کے علاوہ کسی اور مخلوق سے اللہ سوال جواب نہیں کریں گے، فرشتوں سے بھی نہیں، جبرائیل سے بھی نہیں، میکائیل سے بھی نہیں، اسرافیل سے بھی نہیں، اسرائیل سے کسی سے سوال جواب نہیں۔ کیوں؟ وہ گناہ ہی نہیں کر سکتے، وہ گناہ ہی نہیں کر سکتے۔ بھائی گھوڑا اللہ نے انسان کی خدمت کے لیے پیدا کیا ہے، کڑاکے کی سردی ہو، گھوڑے کو نزلہ ہو گیا ہو، زکام ہو گیا ہو اور کھانس رہا ہو، چھینک رہا ہو، کب کا پا رہا ہو، رات کے 12:30 بجے 1:30 بجے اٹھائے، یار اٹھنا، مجھے میری ساس کے یہاں جانا ہے، میری بیگم کے یہاں جانا ہے، مجھے سفر کے لیے جانا ہے، کوئی بتلا دے کہ گھوڑے نے آج تک جا یار مجھے تو نزلہ لگا ہے، مجھے تو سردی لگی ہے، کبھی کوئی نافرمانی نہیں کر سکتا۔ لا یعصون اللہ ما امرهم، اللہ کی نافرمانی کوئی کر ہی نہیں سکتا، کرتا ہے تو یہ انسان اور جن، یہ دونوں کرتے ہیں اپنی مرضی سے، فرشتہ چاہے گناہ کرنا تو نہیں کر سکتا۔ تو پھر گناہ نہیں کر سکتے، جبرائیل کو سوال جواب نہیں، جبرائیل کے بارے میں حساب کتاب نہیں،
تو جبریل امین علیہ الصلات والتسلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں تو غور کرو جس مخلوق سے حساب و کتاب ہوگا اور جو امت آقا کی امت ہے جو لوگ نبی کے غلام ہیں اگر وہ نبی کی بے عزتی کر ڈالیں ان کے نائبین کی بے عزتی کر ڈالیں تو ان کا کیا مقام کیا درجہ ہوگا جبرائیل ڈر رہا ہے ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں دولت قدے میں جبرائیل آ چکے ہیں اللہ سے پوچھتے ہیں اے باری تعالیٰ تیرے حبیب تیرا یار تیرا محبوب محو خواب ہے آرام کر رہا ہے اگر جگاؤں نیند جگ جائے گی اے اللہ تو مجھے حکم دے کہ میں تیرے یار کو کیسے خطاب کروں مزمل کہہ کر خطاب کروں مدثر کہہ کر خطاب کروں بشیر کہہ کر خطاب کروں نذیر کہہ کر خطاب کروں سر دبا کر اٹھاؤں کوہنیاں دبا کر اٹھاؤں پیر داب کر اٹھاؤں تلوے چاٹ کر اٹھاؤں اے اللہ اگر میں اٹھاؤں بے ادبی ہو جائے میں جل کر خاک ہو جاؤں گا جس جبرائیل کو حساب و کتاب نہیں جو جبرائیل گناہ نہیں کر سکتا نبی کے قدموں کے پاس جا کر نبی کی بے عزتی اور نبی کی توہین اور اہانت رسول سے ڈر رہا ہے کہیں اللہ کے عذاب کا میں شکار نہ بن جاؤں جبرائیل کو معلوم ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام کیا ہے احمد کا مقام کیا ہے اللہ کے یار اللہ کے محبوب اللہ کے مصطفیٰ کا مقام کیا ہے ڈر رہے ہیں جبرائیل کہ میں اٹھاؤں اور بے ادبی ہو جائے اور میں جل کر میرے پر کہیں خاک نہ ہو جائے اللہ مجھے اعلی علیین سے اسفل السافلین میں کہیں داخل نہ کر دے پوچھا اے اللہ کیسے اٹھاؤں مسکرا کر اٹھاؤں ہنسا کر اٹھاؤں پیر تاب کر اٹھاؤں خطاب کر کے اٹھاؤں اللہ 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 تبارک تعالیٰ نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو بلند کیا ورفعنا لک ذکرک جسے اللہ بلند کر ڈالے اسے کون نیچا کر سکتا ہے اللہ یہاں بتلانا چاہتے ہیں اے جبرائیل مانا تو موسیٰ کے پاس توریت لے کر گیا اے جبرائیل مانا کہ تو داؤد کے پاس زبور لے کر گیا اے جبرائیل مانا کہ تو عیسیٰ کے پاس انجیل لے کر گیا اے جبرائیل مانا آدم کے پاس تو صحیفے لے کر گیا اے جبرائیل مانا کہ تو ابراہیم کے پاس صحیفے لے کر گیا اے جبرائیل مانا کہ تیرا پر ایک طرف کھولے تو مشرق اور دوسرا طرف کھولے تو مغرب اے جبرائیل مانا کہ ایک سیکنڈ میں تو عرش کے پاس رہتا ہے اور دوسرے سیکنڈ میں تو فرش کے پاس رہتا ہے اے جبرائیل مانا جب چاہا تو پل صراط کا دیدار کر سکتا ہے جب چاہا حوروں کا دیدار کر سکتا ہے جب چاہے تو غلمانوں کا دیدار کر سکتا ہے جب چاہے تو رضوان کو دیکھ سکتا ہے جب چاہے تو جنت المالا دیکھ سکتا ہے جب چاہے تو جنت الفردوس دیکھ سکتا ہے جب چاہے جنت میں داخل ہو سکتا ہے جب چاہے تو جنت سے نکل سکتا ہے لیکن جبرائیل تیرا مقام میرے یار میرے محبوب میرے مصطفیٰ کے سامنے اتنا ہے اگر تجھے میرے محبوب کو جگانا ہے میرے یار کو جگانا ہے تیرے سارے پروں کو اکٹھا کر دے اور میرے حبیب اور میرے پیر کے میرے حبیب اور میرے یار کے پیروں کے تلووں میں تو اپنے نورانی پروں سے گدگدی کر دے تب میں سمجھوں گا کہ جبرائیل تو نے میری محبت کے عظمت کا حق ادا کیا ہے اگر تو جگا دے گا تو تیرے جل پروں کو جلا کر خاک کر دوں گا اگر نام لے لے گا تو تیرے پروں کو جلا کر خاک کر دوں گا اگر پیر کو چھو دے گا تیرے پروں کو جلا کر خاک کر دوں گا اگر جسم کو چھو دے گا تیرے پروں کو جلا کر خاک کر دوں گا تیرے ساری قوت ساری نورانی پروں کو سمیٹ کر میرے یار میرے مصطفیٰ میرے حبیب میرے محبوب کے قدموں کے تلووں کو تو گدگدی دینا پڑے گا تب آقا کو گدگدی ہوگی تو آقا جگ جائیں گے نیند سے اب لوگ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور تھے اللہ تبارک تعالیٰ نے نورانی مخلوق کے سردار کو آقا کے قدموں میں بٹھا دیا آقا کے تلووں کے نیچے ان کے پروں کو بچھا دیا کہ یہ اے محمد اے احمد اے مصطفیٰ اے میرے یار اے میرے آنے والے مہمان یہ تیرا مقام ہے جو لوگ کہتے ہیں کہ آقا نوری ہیں تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو گھٹا کر فرشتوں کے مقام میں لے جا رہے ہیں آقا کا مقام فرشتوں سے اونچا ہے
آقا کا مقام جنات سے اونچا ہے، آقا کا مقام مخلوق میں سب سے اونچا ہے، بلکہ ہمارا ایمان ہمارا عقیدہ یہ ہے، آقا کی توبی کی بات چھوڑیے، آقا کے امامے کی بات چھوڑیے، آقا کی کلی کی ہوئی پانی کی بات چھوڑیے، آقا کے اعضائے وضو سے نکلا ہوا غسلین کا مسئلہ چھوڑیے، آقا کے چادر کی بات چھوڑیے، آقا کے جو ہے چپلوں اور نالین کی بات چھوڑیے، آقا کی اولاد کی بات چھوڑیے، آقا کی ازواج کی بات چھوڑیے، آقا کے مسکن مکے کی بات چھوڑیے، آقا کے محجر مدینے کی بات چھوڑیے، آقا کے روزے کی بات چھوڑیے جہاں آقا آرام فرما رہے ہیں. ہمارے علماء دیوبند نے کتابوں میں لکھا ہے کہ مکہ مدینہ حرم اور مسجد نبوی کو چھوڑ کر ہمارا ایمان ہے آقا نے دنیا کی سرزمین میں جہاں اپنے قدم رکھ دیے وہ قدم کے تلے حصہ قدم کے نیچے کا حصہ عرش سے بھی افضل ہے. یہ آقا کا مقام ہے، پگڑی کا مقام، آقا کے موئے مبارک کا مقام، آقا کے چادر کا مقام، آقا کی کلی کا مقام، آقا کے صحابی کا مقام، آقا کے اولاد و ازواج کا مقام تو دور کی بات، آقا کے پیر تلے جو مٹی آ گئی وہ مٹی کائنات کی سب سے افضل مٹی ہے، روزے اور حرم پاک کو چھوڑ کر. یہ ہے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام. اس مقام کو گھٹا کر محبت میں اندھے ہو کر لوگ کیا کیا کرتے کہ نہیں صاحب آقا نوری مخلوق تھے، اگر نور دے تو تم آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو گھٹا رہے ہو. معراج اور اسراء کی بہت ساری تفصیلات ہیں، بقیہ واقعہ انشاءاللہ اگلی جمعہ بیان کیا جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ